وزیر برائے مذہبی امور اور حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے رکن نور الحق قادری نے مولانا پر واضح کر دیا کہ اگر دو دن بعد حالات مولانا فضل الرحمان کے قابو میں نہ رہے تو ہمارے بھی قابو میں نہیں رہیں گے۔ مولانا فضل الرحمان کے بیان پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے وفاقی وزیر نور الحق قادری کا کہنا ہے کہ اگر دو دن بعد حالات مولانا فضل الرحمان کے قابو میں نہ ہوئے تو ہمارے قابو میں بھی نہیں رہیں گے، نقصان جو بھی ہوگا اس کی ذمہ داری رہبر کمیٹی پر عائد کی جائے گی۔ قادری کا کہنا تھا کہ عوام کے دینی اور روحانی جذبات سے نہ کھیلا جائے۔ عمران خان پر بیہودہ الزام لگانا علماء کرام کو زیب نہیں دیتا۔ عمران خان نے او آئی سی اور یو این کے پلیٹ فارم پر جس طرح اسلام کی جنگ لڑی وہ بے مثال ہے۔ وفاقی وزیر مذہبی امور اور رکن حکومتی مذاکراتی کمیٹی نور الحق قادری نے مزید کہا کہ مولانا فضل الرحمان رہبر کمیٹی کو معاہدے پر قائم رہنے کے لیے قائل کریں گے، کوشش ہے کہ ایسی صورتحال پیدا نہ ہو جو مشکلات کا باعث بنے۔